إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. محترم بزرگوں، نوجوانوں اور بچوں اور پردہ نشین ماؤں بہنوں، تمام قسم کی تعریفات، توصیفات، کبریائی، بڑائی، بزرگی اس وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہے جنہوں نے ہمیں پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد ہمیں یوں ہی بھٹکتے ہوئے نہیں چھوڑا، ہمیں یوں ہی جانوروں کی طرح لاچار نہیں چھوڑا، بھٹکتے ہوئے نہیں چھوڑا، بلکہ ہمیں صراط مستقیم کے اس فرمان کے مطابق چلانے کے لیے بے شمار انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا. خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرمائے ان تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر، ان کے صحابہ پر، تابعین پر، تبع تابعین پر، سلف صالحین پر اور ہم مسلمانوں پر
आमीन। मेरे भाइयों, खुतबा मसनूना के बाद मैंने आप लोगों के सामने एक आयत करीमा की तिलावत की है और एक हदीस पेश की। उसी मुनासिबत से आज का खुतबा जुमा में अगर मौजू बनाना चाहिए तो मेरा मौजू होगा तौबा की क्या अहमियत है, तौबा की क्या फजीलत है। इसी ताल्लुक से मैं आप लोगों के सामने चंद बातें पेश करूंगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि हम तमाम मुसलमानों को सही से अमल करने की तौफीक दे और मुझे सही सही कहने की तौफीक दे, आमीन। मेरे भाइयों, आदम अलैहिस्सलाम के जितने बेटे हैं, एक तरह कह लीजिए कि वह गुनाहों का पुतला है। उससे हर वक्त छोटे बड़े गुनाह सरजद होते रहते हैं। उसे हर वक्त कोई ना कोई गलती होती रहती है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़े रहीम व गफूर हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़े रहीम व गफूर हैं, अपने बंदों पर शफकत फरमाने वाले हैं। अगर इंसान से गलती हो जाए तो उस रब की तरफ रुजू करना चाहिए जो रहमान है, रहीम है, जब्बार है, कहार है, खालिक है, मालिक है, कय्यूम है, नसीर है और रज़्ज़ाक है। मेरे भाइयों, अगर इंसान से गलती हो तो उस रब की तरफ रुजू करना चाहिए। किसी मजार के तरफ नहीं जाना चाहिए, किसी मजार में अपने घुटने नहीं टेकना चाहिए। उस रब की तरफ रुजू करना चाहिए जो रहमान रहीम है, जो हर चीज पर कादिर है। और तौबा की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह नूर के अंदर इरशाद फरमाता है, वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनून लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए मोमिनो, तुम सब के सब तौबा और इस्तिग़फ़ार करो ताकि तुम कामयाब हो सको। मेरे भाइयों, इस आयत करीमा में एक पॉइंट की बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि तुम सब के सब तौबा और इस्तिग़फ़ार करो ताकि तुम कामयाब हो सको। तो कामयाब होने के लिए क्या शर्त है? तौबा करना। हम तौबा करेंगे तभी हम कामयाब हो सकेंगे और न कामयाब नहीं हो सकेंगे। लेकिन मेरे भाइयों, कामयाबी से मुराद क्या है, यह भी वजाहत करते चलूं ताकि मेरी बात आप लोगों को पूरी तरह समझ में आ जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फक़द फाज़। और मेरे बंदो, तुमने कामयाबी किसको समझा है? तुम्हारी नजर में कामयाबी क्या है? तुम ये समझते हो कि जो दुनिया में ऐशो आराम से रह रहा है वही कामयाब है? तुम ये समझते हो जिसने दुनिया में बड़ा नाम कमा लिया वही कामयाब है? तुम ये समझते हो जिसके पास दौलत का भंडार है, दौलत का खजाना है, वही कामयाब है? नहीं मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फक़द फाज़। जिस शख्स को जहन्नम से हटा दिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, दरअसल वो कामयाब है। तो कामयाब होने के लिए हमें शर्त है कि तौबा करना। और अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा करने वालों के गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहन फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनातिन व काना अल्लाहु गफूरर रहीमा। मगर जो शख्स तौबा करे और ईमान लाए और नेक काम करे तो ऐसे लोगों की गुनाहों को अल्लाह रब्बुल आलमीन नेकियों में बदल देगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ करने वाला और जानने वाला है। मेरे भाइयों, इस आयत करीमा से मालूम होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कयामत के दिन तौबा करने वाले की तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। मिसाल के तौर पर अगर कोई आदमी चोरी करता है तो चोरी करने में जितना गुनाह मिलता है, अगर वो चोर आदमी तौबा कर ले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उन गुनाहों को कयामत के दिन नेकियों में बदल देगा। यानी हर गुनाह की जगह एक नेकी देगा। लेकिन मेरे भाइयों,
توبہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف زبان سے توبہ کا الفاظ ادا کر لو اور انہیں بار بار دہراتے رہو، بلکہ توبہ کا مطلب یہ ہے کہ گناہوں اور غلطیوں پر شرمندگی محسوس کرو، گناہوں کو بالکل چھوڑ دو، دوبارہ کبھی چھوٹا یا بڑا گناہ نہ کرنے کا عزم مصمم کر لو، پختہ ارادہ کر لو، اور توبہ کرنے کے بعد نیک اعمال کرنے لگو، یہاں تک کہ آپ کی حالت پہلے سے بہتر ہو جائے، جیسا کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے فَمَن تَابَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ مگر جو شخص اپنے گناہ کے بعد توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل لے گا، اور اللہ رب العالمین معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ رب العالمین مزید فرماتا ہے تاکہ بندوں پر واضح ہو جائے، سورہ نساء کے اندر فرماتا ہے انما التوبۃ علی الذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما۔ البتہ یاد رہے کہ اللہ کے حضور میں توبہ کی قبولیت انہی لوگوں کے لیے ہے جو برائی کی کوئی بات نادانی اور بے وقوفی میں کر بیٹھتے ہیں اور پھر فوراً اللہ رب العالمین سے توبہ کر لیتے ہیں، تو بلا شبہ ایسے ہی لوگ ہیں کہ اللہ رب العالمین بھی ان پر لوٹ آتا ہے، اپنی رحمت سے لوٹ آتا ہے، اور اللہ رب العالمین جاننے والا اور اپنے تمام احکام میں حکمت رکھنے والا ہے۔ اس آیت کے آگے مزید فرماتا ہے وَلَيْسَ بِالتَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ، اور ان لوگوں کی توبہ نہیں ہے جو ساری عمر برائیاں کرتے رہے، جو ساری عمر گناہوں کا ارتکاب کرتے رہے، ساری عمر اپنے نفس کی پوجا کرتے رہے، ساری عمر نفس امارہ کو ٹھکراتے رہے، حتی اذا حضر احدهم الموت، یہاں تک کہ جب ان کے سامنے کوئی موت واقع ہوتی ہے، کوئی موت آ کھڑی ہوتی ہے تو کہتے ہیں انی تبت الآن، میں توبہ کرتا ہوں، وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ، اور اسی طرح ان لوگوں کی توبہ نہیں ہے جو اس دنیا سے کفر کی حالت میں جاتے ہیں، جو اس دنیا سے کافر کی حالت میں منتقل ہوتے ہیں، انتقال ہوتے ہیں، اولئک اعتدنا لهم عذابا الیما، ان تمام لوگوں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھی ہے۔ میرے بھائیوں، ان آیات کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ بتایا کہ بندہ کی توبہ کب قبول ہوتی ہے اور کب رد کر دی جاتی ہے۔ تو اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے جو کوئی بندہ نادانی اور بے وقوفی میں کسی گناہ کا ارتکاب کر لے اور پھر فوراً اس پر شرمندہ ہو اور اللہ کے حضور میں توبہ کر لے تو اللہ رب العالمین اس کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ مگر جو آدمی گناہ پر گناہ کرتا رہتا ہے اور اپنی گناہوں پر کبھی شرمندگی محسوس نہیں کرتا، اور جب اس کی آنکھوں کو موت نظر آنے لگتی ہے تو کہتا ہے اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، تو ایسی لوگوں کی توبہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کوئی قیمت نہیں، ایسی لوگوں کی توبہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے جب فرعون نے اپنی آنکھوں سے موت کو دیکھ لیا تو کہنے لگا کہ میں اس اللہ پر ایمان لاتا ہوں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں اعلان کرتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں۔ تو اللہ رب العالمین نے اس بدبخت فرعون کو جواب دیا اے فرعون، اب تک تو تم زمین میں نافرمانی کرتے رہے، زمین میں فساد پھیلاتے رہے، اور جب تمہاری آنکھوں نے موت کو دیکھ لیا تو تم ایمان لانے کا وعدہ کر رہے ہو، مسلمان ہونے کا اعلان کر رہے ہو، اب تم توبہ کر رہے ہو، اب تمہاری توبہ کا کیا فائدہ؟ میرے بھائیو، ایک حدیث کے اندر آتا ہے ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرر، اللہ رب العالمین بندے کی توبہ حالت میں آخری سانس اٹکنے سے پہلے قبول کرتا ہے۔ ان آیت و احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر توبہ کرنے والا ابھی اپنی زندگی میں توبہ کی امید رکھتا ہے تو اس کی توبہ مقبول ہوگی، لیکن جب روح حلق میں آ کر اٹک جائے اور فرشتوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے پائے
تو उस वक्त तौबा मकबूल नहीं होगी। इनके अलावा और भी अहादीस है जिसमें तौबा करने में जल्दी करने की ताकीद की गई है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाहि इन्नी लअस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि फिल यौमि अक्सर मिन 70 मर्रा। अल्लाह की कसम, बेशक मैं एक दिन में 70 से ज़ायद मर्तबा तौबा व इस्तिग़फ़ार करता हूँ। इसी तरह एक दूसरी रवायत है, हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, या अय्युहन नास तूबू इलल्लाहि वस्तगफिरुहु फ़इन्नी अतूबु फिल यौमि 100 मर्रा। ए लोगों, तुम तौबा व इस्तिग़फ़ार करो, बेशक मैं एक दिन में 100 मर्तबा तौबा व इस्तिग़फ़ार करता हूँ। मेरे माओ बहनों और नौजवानों, गौर कीजिए, ये हमारे मासूम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिनके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ है, इसके बावजूद वो एक दिन में 100 मर्तबा तौबा करते हैं। और हम हैं कि दिन में ना जाने कितने गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं, दिन में ना जाने कितने गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं, कितने गुनाह करते हैं, लेकिन हमें अल्लाह के दरबार में, अल्लाह के सामने एक मर्तबा भी हाथ उठाने की तौफीक नहीं मिलती। हम इतने गुनाह करने के बावजूद हमें नसीब नहीं होती कि हम दुआ करें, अपने गुनाहों की माफी तलब करें। मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये मुबारक अमल से हमें सीखना चाहिए। वो नबी जिनके अगले पिछले तमाम गुनाह माफ है, अगर वो तौबा नहीं करते तब भी चलता, लेकिन दिन में वो तब भी 100 मर्तबा तौबा करते हैं। और हम गुनहगार बंदे हैं जो एक मर्तबा भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा नहीं करते हैं। मेरे भाइयों, अब जरा उन नबियों के वाकयात को सुनो, उन नबियों के वाकयात को सुनो जिनसे गलती नहीं बल्कि लग़्ज़िश हो जाती है। गलती नहीं कह सकते, लग़्ज़िश हो जाती है। तो कितने जल्दी तौबा करने में करते थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम को 950 साल तक दावत व तबलीग की। जब नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने अल्लाह पर ईमान नहीं लाया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नूह अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने का हुक्म दिया और अल्लाह का अज़ाब आया सैलाब के जरिए। तो नूह और उनके रब पर ईमान लाने वाले उस बनाई हुई कश्ती पर सवार हो गए और नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कनान, जो कि अल्लाह पर ईमान नहीं लाया था, नूह अलैहिस्सलाम कहते हैं, ए मेरे बेटे, ए मेरे लखते जिगर नूरे नजर, अल्लाह पर ईमान ले आओ और इस कश्ती पर सवार हो जाओ। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कहता है, मैं किसी पहाड़ या चट्टान में पनाह ले लूंगा लेकिन अल्लाह पर ईमान नहीं लाऊंगा। बाप बेटे की दरमियान गुफ्तगू चल रही थी, यहां तक कि सैलाब तेज हो जाती है। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा पानी में कभी इधर तो कभी उधर, कभी नीचे कभी ऊपर, कभी पहाड़ से टकराते हैं तो कभी चट्टान से। नूह अलैहिस्सलाम को देखा ना गया। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज कर पड़ा, ए अल्लाह, मेरा बेटा डूब रहा है, ए अल्लाह, मेरा बेटा डूब रहा है। तूने मेरे अहल को बचाने का वादा किया, तेरा वादा सच्चा है, तू हाकिमों का हाकिम है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जवाब दिया, ए नूह, वो तेरे घर वालों में से नहीं है, वो बदअमल है, वो बदअमलों का साथी है। बस जिस हकीकत के बारे में तुझे इल्म नहीं उसके बारे में सवाल ना कर। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन असअलका मा लैसा ली बिही इल्मुन व इल्ला तग़फ़िरली व तरहमनी अकुन मिनल खासिरीन। ए मेरे रब, मैं इस बात से तेरे हुजूर में पनाह मांगता हूँ कि मैं ऐसी बात का सवाल ना करूं जिसका इल्म मेरे पास नहीं है। अगर तूने मुझे नहीं बख्शा, मुझ पर रहम नहीं किया, तो मैं खसारा उठाने वालों में से हो जाऊंगा। मेरे भाई, इसी तरह दाऊद अलैहिस्सलाम पर जब अपनी गलती वाज़ेह हो गई तो फौरन सजदा रेज़ होकर तौबा व इस्तिग़फ़ार करने लगे। फरमाया, फस्तग़फ़रा रब्बहु व खर्रा राकिअन व अनाब। चुनांच दाऊद अलैहिस्सलाम सजदे में गिर पड़े रुजू करते हुए। इसी तरह यूनुस अलैहिस्सलाम को याद करो। यूनुस अलैहिस्सलाम अपने कौम से मायूस होकर बाहर चले गए
اور اللہ کے حکم کے بغیر ہجرت کر گئے تو ان کی اس غلطی پر جب گرفت ہوئی تو اس وقت انہوں نے معافی چاہی. فرمایا فَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ اللَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. یونس علیہ السلام نے تاریکیوں میں پکارا اے اللہ، یونس علیہ السلام نے تاریکیوں میں پکارا اے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تیرے لیے ہر قسم کی پاکی ہو، تو ہر قسم سے پاک ہے. اے اللہ حقیقت تو یہ ہے کہ میں نے اپنے اوپر بڑا ہی ظلم کیا. تو اللہ رب العالمین نے اس وقت انہیں نجات بخشی. فرمایا فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. تب ہم نے یونس کی پکار سن لی اور انہیں غمگینی سے نجات بخشی. اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات دیا کرتے ہیں. میرے بھائیوں، اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام جب بیماری میں مبتلا ہوئے تو اللہ رب العالمین کو پکارا اے اللہ ساری دنیا نے ٹھکرا دیا ہے، دنیا کی ساری ڈاکٹروں نے لا علاج کہہ دیا ہے، مگر اللہ تیری رحمت سے مایوس نہیں ہو، تیری رحمت وسیع ہے، تیری رحمت سے مایوس نہیں ہو. تو اللہ رب العالمین نے حضرت ایوب علیہ السلام کو ایسی شفا دی کہ آج تک کسی مریض آدمی کو ایسی شفا نہیں ملی ہوگی. میرے بھائیوں، یہ تھی ہمارے انبیاء کرام، جن سے لغزش ہو جاتی ہے تو کتنی جلدی توبہ کرنے میں کرتے تھے. اب میں ایک آخری واقعہ بیان کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا انشاءاللہ. کعب بن مالک کا واقعہ ہے. کعب بن مالک ان صحابیوں میں سے تھے جو غزوہ تبوک میں شرکت نہیں کر سکے اور جنہوں نے اللہ کے نبی کو صحیح بات بتا دی کہ ہم سستی کر گئے اور اپنی غلطی کی وجہ سے جنگ میں شرکت نہیں کر سکے، جس کے بعد اللہ کے نبی نے ان کو بائیکاٹ کر دیا، ان کو منع کر دیا اور لوگوں کو منع کر دیا کہ کوئی بھی آدمی کعب بن مالک کا سلام نہ کرے. کعب بن مالک کا فیصلہ اللہ رب العالمین کرے گا. اب لوگ کعب بن مالک سے سلام نہیں کرتے ہیں. جب کعب بن مالک ملتے ہیں تو ان سے سلام کر لیتے ہیں. تو صحابہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول، ہم تو کعب بن مالک سے سلام نہیں کرتے.